ذكر مصطفى کرے خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفى کرے ہمارے منوں میں ہو ایسی زبان خدا درِ رسول ایسا کبھی نہیں دیکھا کوئی سوال کرے اور وہ جاتا میں چپ کھڑا ہوا سرکار کا در ہے در شاہ تو نہیں ہے کسی بادشاہ کے دربار میں چلے مانگتے ہوئے شرم آتی ہے نا اور مانگیں گے تو پھر دوسری دو مانگتے ہوئے آئندہ کبھی جواب سرکار کا در ہے در شاہ تو نہیں ہے جو مانگ لیا اور بھی کچھ ہے بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کے کہا اور کیا چاہیے اور کیا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے میں چپ کھڑا ہوا ہوں دربار مصطفیٰ میں میں چپ کھڑا آنکھوں سے بولتا ہوں دربار مصطفیٰ میں آنسو جو بہ رہے ہیں سب حال بن رہے ہیں آنسو چھپ چھپ کے رو رہا ہوں دربار مصطفیٰ میں کیا اب بھی میرے رب کا مجھ پر تو میں آ گیا ہوں
ایسا منظر مدینے میں موجود ہے ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا محمد مدینے میں موجود ہے جاتے ہوئے دیکھا ہے غریبوں کو مدینے وہ پاس کروڑوں کو بلائی جاتے کہاں کا منصب کہاں کی دولت قسم خدا کی ہے حقیقت جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں جسے چاہ در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے بلا گلولا بے کما تیری یہ خوشی بھی عظیم ہے تیرے گھر میں ذکر حبیب ہے تیرے گھر میں تو نبی سے ہم نبی سے کتنا قریب ہے یہ تو اپنے اپنا نصیب ہے بلا غلولا بے کماری ہی کا شفا جا بھی جمع صلو علیہ وآلہ قصیدہ گردشید کے لئے حکم ملا ہے انشاءاللہ 10-12 منٹ میں انشاءاللہ حضی آیت اللہ السلام دعا کر لیں گے انشاءاللہ حضور کی بارگاہ میں مقبول کا نام قصیدہ گردشید ابھی ذکر کیا کہ اس کے اشعار روضہ رسول کے اطراف میں لکھے پوری دنیا میں پڑھا جانے والے سب سے زیادہ پڑھا جانے والا کلام ہے حضور نے اس کلام پر انعام بھی عطا فرمایا شفا بھی ملی چادر عطا کی تشریف لے آئے زیارت کرا دی سنا اتنی دیر سنا یہ کرم نوازی ہے مل کر پڑھتے ہیں ہم بھی جھولیاں پسا لیں گے ہمیں بھی نام ملے مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر خلق کلہم سحر کا وقت معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گناتی تھی ابھی جبریل اترے تھی نہ تھے کعبے کا منبر سے فتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو محمد بن و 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 بن و
وہ محمد فخر عالم بادشاہ سجا سرور کالے و سلطان ہر شاہ عجب ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ تم نے دیکھا ہے چاہے پتھر لاؤ تو کیسے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتنے مہر علی کتنے سنا مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا جیسا امیروں سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمینوں آسمان میں کوئی بھی مثال نہ مولا یا صلی خدا کے پاک جو ہے مرتبہ سے ہمیں علا کا ہے وہی مختار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہو الحبیب الذی ترجا شفاعت لہول من احوال مقتدی مولا یا صلی وسلم سلیما ابدا علی حبیبک خیر خیر کل حمزہ بھائی کی والدہ ماجدہ ماشاء اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے آمین. ان کی طرف سے ایک عقیدت کا نذرانہ پیش کر رہا ہوں. ماں کے نام پر ماں ایک عظیم ہستی ہے اللہ رب العزت کیسا مقام عطا فرمایا کہ جنت تلاش کرنی ہے تو ماں کے خاتون کو تلاش کر عورت کو کیا مقام ہے بیٹی کا بہو کا بیگم کا ماں کا ہے کیسے بہترین اعلیٰ درجہ اللہ نے کو عطا فرمایا اور کتنی رسپیکٹ الحمد للہ عطا فرمایا خاص طور پہ برے صغیر میں جتنا احترام خواتین کا یہاں پر ہے کہیں اور نہیں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں ہماری ماؤں بیٹوں بیٹیوں کو بہنوں کو سیدہ پاک کی چادر حیا کا صدقہ عطا فرمائے, تمام کو عثمان غنی کا حیا کا صدقہ عطا فرمائے. میم سے ماں کا دامن ملا ہے یہ دعاؤں کا مسکن ملا ہے ماں کا سایہ بڑا محترم ہے ماں کی آغوش ماں میں کرم ماں دعا دے تجھے رحمت
ماں کے قدموں کے نیچے ہے جنت ماں اگر سچے دل سے پکارے پیدا طوفان پہ ہو کنارے دودھ کے تیر قطرے کی قیمت وہ نہیں سکتی دنیا کی دولت فرض انسانیت کا سکھایا نیند سے اٹھ کے چھولا چھلایا ماں کے رتبے کو جس نے بھی جانا اس کی ٹھوکر ماں کے دامن میں ماں کے دامن میں رحمت ملے گی ماں کے دامن تو نہ چھوڑا چھوڑے ہر کس کو نہ موڑا بات سمجھنے کی ہے سمجھے سمجھے پاکیزہ رشتہ ہے اللہ اللہ عشق کی سلام دینے والی فوج گاتی تھی جناب آمینہ بن سنی تھی یہ آواز آتی تھی وہ مبارک اہل دیبن ہو گئی صبح بہارا ہو گیا سلام علیکم یا حبیب سلام علیکم